دا موږ سره عمر غره ناس ته نذیر خان دا کوم ځای ده ګوجر وګړی دا ورته سو پاکونو کی سو اتړانو پہلے ایکٹر سے کم دے عمران دے پیخور والا داغا پا سٹائل بڑھتے ہو یو ڈائلاگ ہوتی تاسو یوی نیس تاسو بڑھتے خوخ شا نظیرہ یو ڈائلاگ ہو کر عمران پا داغا بانی گجر یو ما آغا گجر نیم چھ دمی خونہ دے کار کنٹے را ٹھولو دا آغا گجر یم دا سڑین سرمن و باسم سپلائی تے نہ جوڑم پنجابی فلم مصطفیٰ قریشی اس پتہ داغے اور ڈائیلاگو کی نظیرہ دا مصطفیٰ قریشی اور ڈائیلاگو کا داغا خدا خندہ شانی ہو رہا تھا کہ میرا نا پیکا ودار ہے میری تنخواہ دی تنخواہ کلو وڈی ہے میں تینوں ودی کو چنگا پیار کروں گا ہاں نوایو سونیا خدا خو دا مصطفیٰ قریشی اس دریم نمبر سے کم نہیں جہانگیر خان ڈائیلاگ تھے آخر ہمیں اٹھائی نو نظیرا جہانگیر خان مانا پہ ڈائیلاگ کو اٹھائی والا کر رہا نہیں دیتے ہم خان کا آخر میں شاہد خان کا کا توبہ خدای توبہ آخر صدی شوا چاڑا گانو خبری شورو کرے سو چاڑا گانو انڈیا فلم نے یہ ڈاکار دے داغا نے بابا نائک داغا یہ ڈائلاگ پڑھتے ہو کہ انڈیا نظیرا بابا نائک پہنے پہ ڈائلاگ ہوگا چند دن میں پہلی بار چوکر نے بابا نائک کے منہ پہ تپڑ مارا اس کا پانچوں کا پانچ چنگلی کٹ میں گئے کیا ہاں ظاہر ہے کہ پھر شاہد خان نے اڑائی لاکھ ہو گئے شاہد خان نے اڑائی لاکھ انسپیکٹر صاحب ستا وصلہ ستا دا قانون محافظ دا او زما وصلہ زما دا جن محافظ دا نیتا غرزول شے او نه زغور زولشم کده خوخی نو واپس لاړ چا واپس کدی نو